मोह देख लिया आईने में, पर दाग न देखा सीने में। मोह देख लिया आईने में, पर दाग न देखा सीने में। दिल ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमा भूल गया। तकबीर तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में ए अनवर। तकबीर तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में ए अनवर। जिस ज़र्ब से दिल हिल जाता है वो ज़र्ब लगाना भूल गए। वाजिब अल एहतराम इज़्ज़त बुज़ुर्गों, दोस्तों, नौजवानों, सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सारी हमदो सना शोभन अकिस परवरदिगारस, सुवहदहु ला शरीक खुदा, यमिस न कह दुयम चुका, सुचु कुन खुदा, वहदहु ला शरीक खुदा, सुपरवरदिगार यम पुर कायनात बनो, यत पट मर्जी गोवस तत पट बनाओ, यत पट चौहन तत पट बनाओन। परवरदिगारस ओस न कंस हज मशोर जरूरत की, न ओस परवरदिगारस कंस मशोर हन जरूरत, क्या सुच अख खुदा। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह एक है, अकेला है, ना वो किसी का है, ना उसका कोई है, ना अल्लाह का कोई औलाद है, ना अल्लाह ताला किसी से जने हैं। अल्लाह की जात वो वाहिद जात है, अल्लाह ताला सु जात जो सु जात। अल्लाह की जात के सामने दुनिया की सारी ताकतें जो है फेल है। अल्लाह के ताकत के सामने, अल्लाह की कुदरत के सामने, अल्लाह की शान के सामने जितने भी दुनियावी ताकतें हैं, जितने भी दुनियावी बादशाहते हैं, जितने भी दुनिया की तख्ते हैं, जितने भी दुनिया के तख्त व ताज हैं, सब अल्लाह के सामने फेल हैं। अजीज बुजुर्ग और दोस्तों, ये कायनात जो परवरदिगार बनावा, अगर अख इंसान हना गौर करे, यमन पन्नन काड़न काम है, ये थोड़ा सा गौर कर लेता, ये करे थोड़ा सा गौर, इमिस बनावन वाले सिंद, ये बनावन वोल मालिक, कायनात सजावन वोल मालिक, कायनात सजावन वोल खालिक, आफ्ताब आफ्ताबस की रोशनी देन वोल मालिक, आफ्ताब बगैर आफ्ताब तुन परवरदिगार सिंद इजाजत बगैर नोसान तो नशा नलू ग। इमिस परवरदिगारस मुतालिक अगर तुम तो बहाना गौर करो, अगर इस सोचो ये चीज कि वाकई इस कायनात को कोई बनाने वाला है, इस कायनात को कोई सजाने वाला है, इस कायनात को कोई थामा हुआ तो है, अगर तुझ तो गौर करो, वल्लाही हम राह हक से नहीं भटकते। इस भटक हो न राह हक निश की, इस गस हो न डुल की सिरात मुस्तकीम निश, इस गस हो न डुल बटन तो बेरन की, इस गस हो न डुल तमन खराब तथ खराब रोडस की, इस रटो सुबह हा वाकई अल्लाह की जात वो जात है जिसके सामने सारी की सारी मखलूक फेल है, जिसके सामने सारी बादशाह तख्तो ताज फेल है। वो इस कायनात को बनाने वाला तो कोई है, अगर बुबीत चुस अगर दुनिया को बादशाह चु तख्त पर बीत भाई, इसको तो कोई रखने वाला है इस तख्त पर। अगर तहत में कुछ ताज थो, अगर ये अमाम कुछ थो, ये तो रखने वाला कोई जात है, इसना था उन्होंने कहा जात। अगर मैं यहां बैठा हूं, सब पन्ने इजन सहित कि नहीं रब सिदी असन सहित रबरी रब सिदी असन सहित गो। अगर इंसान ये चीज सोचे, बहुत बार बार ये चीज अर्ज कर, अख इंसान जहनस मज ये थोत, अगर ना मे सेहत आसे बह क्या करा,
گوٚو صحت دِنہٕ وول چھُ کُس تانۍ؟ أمِس چھِ صحتٕچ قدٕر. اگر نہٕ مےٚ 56 جایہِ آسہِ ہے کیٚنٛہہ یَتھ منٛز بہٕ پَنُن پان ژھوٚپراوہو، 56 جایہِ مکان آسہِ ہے، بہٕ کیٛاہ کَرٕہا؟ مےٚ اوس نٔنِس مٲدانَس بِہُن. گوٚو کُس تانۍ چھِ دِنہٕ وول مال مےٚ بَنوو یہِ 56 جاے؟ اگر نہٕ مےٚ عقل آسہِ ہے کیٚنٛہہ، بہٕ ہسا وٕنکیٚنَس گٔلین تہٕ کوچن پاگل، مےٚ آسن سٲری وَنان پاگلا، آسن نہ وَنان مجنوٗن آسن سٲری وَنان. گوٚو دِماغ دِنہٕ وول چھُ کُس تامَتھ؟ دِماغ دِنہٕ وول چھُ کُس تامَتھ؟ پٔتۍ کِنۍ کُس تانۍ عظیٖم ہستی؟ یہِ سورُے کیٚنٛہہ اگر تُہۍ تہٕ بہٕ سونٛچو، پَتہٕ سونٛچو یہِ شۄنٛگن وِز، بہٕ چھُس شۄنٛگان، بہٕ چھُس أچھ کران بنٛد، کوٗشِش چھُس بہٕ کران مےٚ گٔژھ نِندٕر یِنۍ، مگر یہِ چھا مےٚ پَنٕنِس اَتھس منٛز نِندٕر یِنۍ کِنہٕ کیٚنٛہہ چھُنہٕ؟ یہِ ما چھِ پَنٕنِس اَتھَس منٛز. میرا کٲم، میٲنۍ کٲم چھِ شَٹَل بنٛد کَرٕنۍ، مےٚ کوٚر شَٹَل بنٛد، اب مےٚ مُجھ پے نیٖند تارِ ہوگی یا نہیں، یہِ میرے اِختیار مےٚ تو نہیں ہے، یہِ اللہ کے اِختیار مےٚ ہے. یہِ چھُ سونٛچان، یا اللہ مےٚ کٔرۍ نَم شَٹَل بنٛد، یِم أچھ کَرِ مےٚ بنٛد، یِم ٹٲرۍ کٔرۍ مےٚ بنٛد، گوٚو نہ دُکانَے بنٛد، شَٹَل گوٚو نہ بنٛد، وۄنۍ ما چھِ یہِ دُنیاہَس وٕچھا، کوٚر أمۍ بنٛد. پَتہٕ چھِ یہِ سونٛچان، یا اللہ ییٚمہِ ساتَن بہٕ یِم أچھ اوسُس بنٛد کَران مےٚ ٲس پٮ۪وان نِنٛدٕر، اگر نہٕ مےٚ نِنٛدٕر پے ہے کہِ راتَس روزٕ ہا لَبَن وٕچھان، بہٕ کیٛاہ کَرٕ ہا؟ ییٚلہِ اِنسان بٮ۪مار چھُ آسان پَتہٕ چھُنہٕ نِنٛدٕر راتَس یِوان کیٚنٛہہ، سُہ کیٛاہ پَتہٕ صُبحٲے وَنان مےٚ گٔے راتھ قیامَت. کیٛازِ گٔیَس قیامَت؟ یُس اللہ تعالیٰ ہَن نعمت نِنٛدٕر دِژے اَسہِ، سُہ نِنٛدٕر ٲس پَروَردِگارَن نِمٕژ، دود اوس، یہِ ہیوٚک نہٕ شۄنٛگِتھ کیٚنٛہہ، یہِ چھِ دَپان مےٚ گٔے راتھ قیامَتٕچ. گوٚو اگر أسۍ تُہۍ تہٕ بہٕ یہِ چیٖز سونٛچ کَرہو، اگر تُہۍ تہٕ بہٕ یہِ چیٖز غور کَرہو، میٛانیو عزیٖز بُزرگو دوستو، وَاللہی ہم راے حق سے نہیں بھٹکتے، گُناہ گژھان اَسہِ، مُجھ سے بھی گُناہ تو ہو جاتے ہیں. اَکھ اِمام چھُ، اِمام صٲب چھُ اِمامت کَران، کیٛاہ اِس سے گُناہ سرزد نہیں ہو سکتے؟ یہِ چھا معصوٗم آسان؟ اِس سے تو گُناہ ہو ہی جاتے ہیں، یہ بھی دوٗد سے دُلا ہوا نہیں ہے. مُعَزِّن چھُ مسجد پاکَس اذان دِوان، یہ بھی دوٗد سے دُلا ہوا نہیں ہے، اس سے بھی گناہ سرزد ہوتے ہیں. مُقتدی جو امام کے پیچھے اقتدا کرنے والے ہوتے ہیں، یِم چھِنہٕ دۄد سۭتۍ چھٔلِتھ آسان، ان کو بھی گناہ سرزد ہوتے ہیں. مسجد کو جس کو مسجد کا مسجد کی جو انتظامیہ ہوتی ہے، جو منتظمین ہوتے ہیں، یس مسجد زٹھ بناوان چھُن، یہ چھا دۄد سۭتۍ چھٔلِتھ آسان؟ اس کو بھی تو گناہ سرزد ہوتے ہیں، لیکن اس میں فرق کیا ہے؟ اکھ امام صاحب چھُ تۄہہِ امامت کرناوان، یہ اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، لیکن یہ چھُ نٲدِم گژھان پنٛنِس پروردِگارَس کُن چھُ رجوع کران، أمِس چھُ رۄبِ ذوالجلال ہیٚکان معاف کٔرِتھ، گُناہ چھِس گژھان لیکن معاف چھِ کران. تَوَے فرمووُکھ وُضوٗ کِس آبَس منٛز چھُ یوٗت طاقت، یوٗت طاقت، ییٚلہِ اِنسان پانٛژَن ٹایمَن وُضوٗ کَرِ، ییٚمہِ ساتَن یہِ اَتھَس منٛز آب تُلان چھُ، ٲسَس منٛز آب بَران چھِ، یِم تہِ یِم زُبانہِ سۭتۍ گُناہ آسَن کٔرمٕتۍ، یِم سٲری گُناہ چھِ آبہٕ سۭتۍ چھَلنہٕ یِوان. وُضوٗ کِس آبَس چھُ یوٗت طاقت، ییٚمہِ ساتَن یہِ نَشتہِ آب چھِ کھالان، نَشتہِ سۭتۍ یِم گُناہ آسَن کٔرمٕتۍ تِم گژھن سٲری أمِس معاف. ییٚمہِ ساتَن بٕتھِس خٲطرٕ یہِ اَتھَس منٛز آب تُلان چھِ بُتھ چھَلنہٕ خٲطرٕ، یِمَن أچھَن منٛز اگر ییٖتیٛاہ گُناہ آسنَس یِمو أچھو سۭتۍ گٔمٕتۍ، یِم گُناہ چھِس چھَلنہٕ یِوان. یِتھَے پٲٹھۍ نَرِ چھِ چھَلان، کھۄر چھِ چھَلان، گوٚو وُضوٗ کِس آبَس چھِ طاقت. یہِ اِمام صٲب اگر یہِ اِخلاص سان مُخلِص چھُ آسان، اِس کے اَندَر اِخلاص ہوتا ہے، نَدامت کے ساتھ ہوتا ہے، یہِ چھُ نٲدِم آسان، نَدامت عٲزی تہٕ اِنکِسٲری منٛز، اللہ اِس کے گُناہ معاف کَرتے ہیں. مُقتدی چھُ، ہَتھ نَفر چھِ اِمام صٲبَس پَکہِ نماز پَران، یہِ بھی آتے ہیں، یِم چھِ وُضوٗ کَران، اِن سے بھی گُناہ سرزد ہو جاتے ہیں. یِم چھِ یِوان وُضوٗ کٔرِتھ اِمام صٲبَس پٔتۍ کِنۍ اِقتِدا کَران، ییٚمہِ ساتَن وُضوٗ کوٚرُکھ رۄبَس منٛزِکھ معٲفی، استغفر اللہ، أسۍ کیٛازِ نِماز پَتہٕ پَران استغفر اللہ؟ اگر اَسہِ بٔڑ نعمت کٔر، أسۍ کیٛازِ توبہٕ کَران؟ اَسہِ چھِ دَپان رۄبا، یُس نِماز پَرٕنۍ ٲس، یُس سَروٕ سجوٗد اَسہِ گژھُن اوس، یُس گُنہگار ڈٮ۪ک اَسہِ پَتھرٕ ترٛاوُن اوس، یِتھ پٲٹھۍ أسۍ نماز پَران ٲسۍ، رۄبا سا حق اَدٲیی ہیٚکی نہٕ أسۍ کٔرِتھ نمازِ منٛز تہِ، کٔرٕے اَسہِ غلطی، أتی چھِ أسۍ پَران استغفر اللہ، چھُنا پَران؟ گوٚو اَسہِ اگر گُناہ غلطی گژھان چھُ، اَسہِ چھُ نِمازِ منٛز فوٗری طور یِوان ہم اللہ کے سامنے رجوٗع کَر کہِ اللہ معاف کَر لیتے، اللہ تعالیٰ چھُ معاف کَران. مسجِد ہُنٛد پرٛیزِڈنٛٹ چھُ، یہ بھی آتا ہے، محلہٕ پرٛیزِڈنٛٹ چھُ، کوئی بھی ہو،
نماز کی وجہ سے اس کے اندر اگر عاجزی اور انکساری ہو تو اس وجہ سے اس کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں. دوسرا وہ بندہ یس نہ نماز تہ پر یس نہ قرآن تہ پر یس گناہ روز کران امس کت مل معافی. اسی لیے میں نے عزیز بزرگوں دوستو یہی اگر ساری یہ چیز سوچو پتہ روزو نماز پڑا بہت عرض کرا ہم سے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں اس چھو بشر اس گس خطا اس گس گناہ اس گس لغزش لیکن اللہ معاف کرنے والے اللہ تعالیٰ چھ تم خطر وت تھائم چھنا تھائم وت تم مجھ بند کرم وت اس سفرس گھن ام خطر چھنا اس وت وت اس کت پا گھو سمندری جہازس پیٹ گسوا بن گسوا کپ گھو ہمارے پاس تو راستے ہی راستے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے اگر ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں اس وت وت اس رب دپا یم درواز اخ تم درواز کر معاف پروان کی. اسی لیے فرماوا حضرت امام نووی علیہ الرحمۃ اخ باب قائم کران باب المبادرت الی الخیرات یا باب المسابقت الی الخیرات اچھائی کی طرف اچھائی کی طرف جلدی کرو مبادرت جلدی کرنا خیر کی طرف جلدی کرو اتھے پہ بیاکھ مسابقت الی الخیرات اچھائی کی طرف مقابلہ کرو یعنی کہ ایک دوسرے سے اچھائی کے لیے مقابلہ کرو. یہ امام نووی علیہ الرحمہ اخ باب قائم کران اور یم ساتن ہم یہ باب قائم کران چھو ہم چھ یت آئے کریمہ سید یہ باب قائم کران. باب کیا کرو قائم باب المبادرات الی الخیرات یا وہ باب المسابقات الی الخیرات آتی چھ قرآن پاکچ آیت وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت ارضها السماوات والارض اعدت للمتقین وسارعوا الی المغفرہ مغفرت کی طرف اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ جلدی کرو وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت ارضها السماوات والارض اللہ کی طرف مغفرت کی طرف دوڑ لگاؤ دوڑ لگاؤ جن اور جنت کی طرف دوڑ لگاؤ. کس جنت کی طرف؟ جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے. حالانکہ اس سے بھی زیادہ ہے آسمان اور زمین کی چوڑائی کے برابر ہے اور اس سے بھی زیادہ ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ یس جنت متقین خطر تیار چھ آمز کرن. اس لیے میں نے عزیز بزرگ اور دوستو شیطان چھ تہ تم حملہ کران شیطان کیا چھ کران حملہ کران شیطان چھ کران اکس مومنس چھنا شیطان کران یہ بیک وقت حملہ کی اس پانچن ٹائمن نماز پڑھن وول آس امس کر شیطان بیک وقت حملہ یل پوچھ سے ہکس تاون زد سہ کیا کر امس قرآن خان اس قرآن پڑھن وول اس آسان امس چھ شیطان ہیکان بیک وقت کرت حملہ کی امس پتہ ہو اگر امس حملہ کور یا کر واپس حملہ کیا اس امس پتہ اگر ام سندس دلس من اصل خیالات آئے مے کور ام سندین اصل خیالات پہ حملہ یہ نا گو نا تراون وول یہ نا مان نا کی یہ چھ اصل خیالات یہ کیا ہیک بر بنت اصل کام کیا ہیک بر بنت یہ نا ہیک نا مانت وچھ شیطان حرب کرا استعمال وچھ شیطان کیا کرا شیطان تہ تاون زد خطرناک شیطان چھ کرا کام یہ چھ کران مومنس یہ چھ نماز پڑھن وول امس اندر چھ ایمانچ حرارت تہ مگر کن ساتن چھ بگڑائیں امس آو ذہنس من مسجد پاکس چھ کام چلان بہ دمہ آز سیر گڑ یہ ووت امس خیال کت گر مدرس چھ بنان بہ کرہا مدرسس ماؤنڈت غریب چھ محلس من بہ دمہ غریبس روپیہ دہ مسجد ہا ووت ٹائم بانگ ہن تلا بہ گس سلی آز پڑھا بہ اذان ات چھ دپان نا ولہ صبحس ہا گس کیا گس شیطان مہ ترائس دلس من ہو نا یہ اذان پڑھ یہ چھ غلط کام کھری غریب مدد کرن ہچی غلط کام مسجد سیر دین سیکھ دین یچی غلط کام معاونت کریں خدمت کریں یچی غلط کام شیطان چھس دبا شیطان دبا وہ کئی پٹاون بہ یہ گوس مینس زالس مز یون شیطان چھس دلس مز تراوا نا ولا دگرس پڑک نہ بان کی شامس ہا پڑک بان گسا چاہیے یہ شیطان ہم پر حملہ کرتا ہے. شیطان او آز نہ چھن ضروری سیکھ گڑ دی ولا بیک ساتھ لاگن نہ کام بیک ساتھ دمو کیا بیک ساتھ دمو آج چھن ضرورت
مے آو خیال کہ مے نیک کام کر شیطان کور واپس حملہ مے آو سمجھ مے دبا ہے نہ آز نہ کرنے کی آج نا مے وہ پھلانی کام کریں ولا وا وچو بیک ساتن حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ رحمت واسیا یم حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب والد صاحب اللہ تعالیٰ کرن گھر کے رحمت تم چھ فرماوا جس کام میں فرصت کا انتظار فرصت کے انتظار کے لیے جس کام کو ٹالا جائے فرصت کے انتظار میں جس کام کو ٹالا جائے وہ کام ٹل گیا اب وہ دوبارہ واپس آنے والا نہیں ہے حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماوا اگر تھی زم کر تو اصل کام ہند خیال ترم کام یہ ترم کام برون اڑ امن دین کام مز یہ گھس یہ ترم کام تک دم نیرت نت اگر دوبت این فرصت نم زم کر ترم کر پت وہ فرصت کبھی آنے والی نہیں ہے اگر آپ نے اس کام کو ٹال دیا سمجھو یہ کام ٹل گیا یہ کام کیا ہو گیا ٹل گیا اب آپ کے ذہن میں اچھائی کا جو کوئی بھی جائے معاملہ آپ کے اندر یا اچھائی کا معاملہ کام جو بھی آپ کے ذہن میں آیا فوری طور کر اگر ٹھیک کام کران چھ گھر کر اچھے خیال ہو صلاح آج مسجد پاکس کام چلا تلا باقس آپ مسجد پاکس کرا کام آج دپان نا مطلب گوڑا مکلو گھرچ کام پتہ وچھو یہ مکلوا گھرچ کام پتہ امس عرق تہ آمت یہ تھوکمت یہ اچان واپس گھر شیطان دونس پرواہ نہیں کہ شونگ صبح کرا کام اگر ام ادی ترایا یہ پن بیل اگر امس اتس مز اس ام آئے دور ام کرے مسجد پاکس تہ اڑ گھنٹ کھنڈ کام واپس گیا بیے گھر آئے نا دونوں کم اتس مز یہ شیطان ہم پر حملہ کرتا ہے یہ شیطان اس پہ کیا کر حملہ کر مسلمانوں سے سمجھ یوان کی بس دبا اد پریشانی کیا کھانا پریشانی چھ حضرت امام نووی علیہ الرحمہ اس باب تم لکھان قائم کر ریاض الصالحین اندر کہ باب المبادرت الی الخیرات خیر کی طرف کیا کرو جلدی کرو اس مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مثال تمہیں سمجھو ات مز اک وقت اعلان گسان یم ساتن غزوہ تبوک گسان غزوہ تبوک کر گو زبردست تاپ کرائے مز گو زبردست گرمی اس تمن تم ساتس یوت اس گرم انسان اس وت ہیکان پک پکت بہ شیت کلو میٹر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدل کرن کت ہیکان کڑت بظاہر ما ہیکان مگر ایمانک اس نا جذبہ اشتون تہ میون جذبہ یہ صحابن ہند جذبہ اور رہبر تو قید اس پان موجود جناب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تت آئی پہ سستی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہندس روئے انورس کن وچ نزبان زبان آئی یمن زبان اس یمن زنگ یمن پکن صلاحیت اس تم کیس پکان یمن نا پکن صلاحیت اس تم تیس کرار کوشش اس تی پکو یم ساتن غزوہ تبوک گو یہ اس خطرناک غزوہ مگر ات غزوس مز کیا گو کھین خطر اس نہیں کہیں چین خطر اس نہیں کہیں استعمال کرنے خطر اس نہیں کہیں سوار اس نہیں کہیں گوری اس نہیں کہیں اونٹ اس نہیں کہیں کہیں اس نہیں اور یہ ٹائم کیا اس خزر اس امی ساتن تیار گسا ون اس نہ کھیا خزر تیار گمے وے کر ات ما اس سین پے ڈمپ کرت ول کیا چن پروا آز اگر نہ بت کھمو کی چوٹی بناو چوٹ کھمو نہ کی تا ہوٹل پیٹ آنو بریانی کھمو ا یہ اس اس تی تم اس نہ حالات ای خزر اس نہ تیار تی گمے کی غمخار پیغمبر قربان گسو پنس سٹیٹس پیغمبر جناب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعلان کرک اے میرے صحابو مسجد نبوی مز آئے جمع کرنے دونک ایو دوڑ کے آو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم کرو حض دونک اے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزواتک حکم چ غزوک حکم چ غزوہ تبوک چ گسن وول لیکن سواری موجود نہیں ہے کھانے پینے کا انتظام نہیں ہے اور پہننے کے لیے کسی کے پاس کپڑے بھی نہیں ہے چلنے کے لیے سواری نہیں ہے کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے پانی بھی میسر نہیں ہے آج کون اللہ کا بندہ ہے
اور میرا امت ہی کھڑا ہو کر یہ کہے گا کہ میں اللہ کے راستے میں مال دینے کے لیے تیار ہوں. یس ہا یہ کھڑت کھڑا گزت مسجد نبیس من اعلان کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھس تیار اونٹ قربان کرنے خاطر پیش کرنے خاطر تہندس خدمت من گر پیش کرنے خاطر تہندس خدمت من خزر پیش کرنے خاطر تہندس خدمت من مال پیش کرنے خاطر تہندس خدمت من حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بچس تمس جنت بشارت یہ مسجد نبیس من دیوان یہ کم کور اعلان حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اچھنا یم اعلان رٹن اس رٹ اعلان اس رٹن اعلان ہمارے لیے تو اعلان ہی اعلان ہے لیکن وچو ایمان مسلمانو تہ تہ میں اندر گو جذبہ آسن یل یہ اعلان گو ساری گئی صحابہ موج جمع اخ چھ انان اخ چیز غمخار پیغمبر سن چھ اعلان ات ما ہک ٹوائلٹ کا تہ تہ بہ ٹالو ہم ٹالتے اس میں کوئی شک نہیں ہے ہم باغی بن چکے ہیں ہم نے گھروں میں جو ہے سنتوں کا جنازہ نکالا ہے ہم تو نام لیوا عاشق ہیں ایشو ناوک عاشق ایشو دھوکہ باز ہم بے وفا لوگ ہیں. یم ساتن اعلان گو ساری صحابہ گئی کنس اون کی مال کنس اون کی کنس اون کی کورک پیش یمس یہ اس ات اس عظیم شخصیت حضرت ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام تہ گئی دوبک مال آنو دوب امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمو آج اصل موقع اتی آو تہ سمجھ آ گو اس امام نبی علیہ رحمو باب قائم کورم اس میں گڈنت کرے عرض باب المبادرت الی الخیرات خیرات کی طرف اچھائی کی طرف کیا کرو جلدی کرو صحابو کیا کروک جلدی کرو ون باب المسابقت الی الخیرات مسابقت سبقت کرنا مقابلہ کرنا ات لوگ مقابلہ ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امو دوپک اس کرو مقابلہ اس کیا مقابلہ اس بین چیزن من مقابلہ بہرحال ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ہمیشہ اعمالن من زیادہ تم نا یار غار رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم نا نبی علیہ الصلاۃ والسلام سیت سیت آسان امو اس سبقت زیادہ کرمت امن اس اعمال زیادہ ابابکر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آز آ مے موقع آز گس بہ عمر ابابکر صدیقس برو اسی لیے نیکین من گھس پریت اکس جلدی کریں کیا گھس کریں جلدی ہمیشہ گھس یون اگر نا مسجد پاکس متعین مؤذن آس کی کیا آس متعین آس نا مؤذن گڑ گھس مسجد پاکس تہ متعین مؤذن باضابطہ آس و اگر نا مسجد پاکس مؤذن کی تیل گھس اس بانگ پرن وول آس یہ گھس سبقت کرن نا بہ گھس گڈنچ بانگ پرن یہ کیا گھس کرن مسابقت الی خیرات خیرات کی طرف جو ہے سبقت گوس یہ کرن یہ گوس اچھائی کی طرف جو ہے اس کو سبقت کرنا چاہیے یہ گوس سرویو برو یون یہ گوس نا ون ول کی بہ پر دگرس بہ پر شامس پتہ روح تولس نیرت جسم من پتہ روزنس بانگ پرنے گو اکوئی بانگ پرتن اگر پیشنچ پرن دگرس اگر انتقال گوس پیشنچ بانگ ہند ثواب تہ میلس نا ہریوس نا نام اعمالس من آئس نا بگن تعت بھرت اکاؤنٹ آو نا تعت بھرت اکہ بانگ سی تعت گو اعمالن من گو ہریر بہرحال یل حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف نیو دوک آز گس بہ بروٹ کمس ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھیک چھ گئے حضرت ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہ اون مال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہ اون مال امو کور پیش نبی علیہ السلام فرمس اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا اونت یا رسول اللہ وسلم اونم حض مال کورم پیش دس گھر تھوتا کہ تنس نصب حس تھوم گھر نصب کورم تہندس خدمت مز پیش دنس برکت کرنے پروردگار قبول کرنے یہ مال اس پیش کورت دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم من اس پیش کورت سے اور یہ کورت قربان وقف چھک کران یہ پروردگار سن وت مز پروردگار کرنے قبول برکت کرنے پروردگار مالس بہرحال ات اچھا ات مت وچو اخت ات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم نش اس پونس تم اس مالدار سبقت گھان نہ کریں امس ست امس مال بت کماو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مالدار امن سیت کیاز کورک نہ سبقت کی نہ بھائی نیکیوں میں دوڑ لگانی ہے نیکیوں میں رنگ روگنس مجھ دوڑ لگاؤن بھائی جو جیسا ہے رہنے دو اس کو اپنے حال پہ رہنے دو آپ نیکیاں کماؤ کبھی بھی آپ پر موت تاری ہو سکتی ہے. بہرحال نصب مال کورک پیش نصب دو میاز تھو گھر یم ساتن ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف امو اون مال امو کور پیش ابابکر کیوں اونت
دنس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال کرم تہ پہ کور تہ نش پیش رب سن وتہ مز کورم یہ قربانی مال دنس گھر کیا تھوت دنس گھر تھوم پروردگار بی تھوم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ابا بکر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس اب تو عمر کی مجال نہیں ہے وہ ابا بکر سے آگے جا سکے نہیں ہے میری مجال میں ابا بکر سے آگے جا سکوں یہ عزیز بزرگ اور دوستو اصل اس میں غرض و غایت چھو اصل اس میں غرض مقصد ونک یہ واقعہ ونک مقصد چھو سچی یہ کہ یہ ساتن اعلان گو وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم اسے قرآن چھ اسنا انکار کرا قرآن اس اسے احادیث مبارک چھ اسنا قرآن احادیثن انکار کرا اور نبی صاحبن اعلان کر تلا انیو مال کرو پنس پروردگار سنس وتہ مز قربان سارے جن کے پاس جو بھی تھا انہوں نے اللہ کے راستے میں قربان کر دیا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اللہ کے سامنے اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس سامنے مال پیش کیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ مال پیش کرا لیکن ہر اخ اس صحابی اس یسان بہ نت بہ گھس نیکن مز کیا گھن بروٹ گھن بہ نت بہ گھس سبقت کرن لیکن یم ساتن تہذ تہ مان بہر ہم چھپ جاتے ہیں ہم اپنے سر جو ہیں جھکا دیتے ہیں جیسے مجھے اپنے گھر کے لیے ہے میں نے آپ کو بات بتائی ہے ان چھس بہ اعلان کرا سب جھک جاتے ہیں اس طرح سبوں کا سر نیچے جاتا ہے اب جن کے پاس مال ہے ان کو تو خرچ کرنا چاہیے تمن پز خرچ مال کرن اب یمن پہ یمن چھکے جن کی استطاعت نہیں ہے اتنی کہ وہ اللہ کے سامنے جو ہے مال خرچ کر سکے لیکن جن کے پاس ہے ان کو تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے ایشو مسجد پاک بناوا یہ مسجد اللہ کا گھر ہے یت متعلق شاید ارشاد فرمومت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم من بنا للہ مسجدن بن اللہ بیتن فی الجنہ یم خود بڑ بشارت کیا شو یم خود بڑ بشارت کیا شو یم پروردگار سن خطر مسجد بنو تمس بنائی گھر پروردگار پگا روز محشر اس مز جنت اس اندر آج تم سن خطر گھر اس کے لیے اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے یہ چھپن جائے بناو تج آسنا چھپن جائے ضرورت تج آسنا عالی شان تج ما آس یہ تج ما آسن تت میں فٹنگ ول ژھانڈن تج آس ربن تھومس فٹنگ کرت تج آس سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر وغیرہ وغیرہ صدقہ زکات مال پنن خرچ کرمت اسی سے سب کام چل جائے گا لیکن میں نے عزیز بزرگ اور دوستو اس نظر تراؤن آج چھ بتل مول ژٹنس پہ آخر پہ میں ایک بات کہوں گا آج چھ بتل مول ژٹنس پہ مسلمان تہ اون گومت امس اتھی یوان کی مسجد غیر آباد ہے مسجد چھ غیر آباد اور اپنے گھر دیکھ لو پن گھر وچو کت پہ علی شان پن گھر مسجد کی طرف کبھی اس کا زون گیا ہی نہیں اگر مسجد اگر مالس مز ترے ہاتھ چول چھ کیا ترے ہاتھ چول چھنا اخ مسجد پاک تہ ہیکان تعمیر کرت کی کیا یم چھنا مسجد پاکس وتہ تہ ہیکان کی یم ساتن مسجد پاکس وتھ پیوان چھ بارش پیوان چھ میٹنگ ادر چھ گژھان یم ساتن سنس گھرس مز وتھ پیو امس چھ وتھ والا پتہ خانداری چھس نا والا وان خاندارن وتھ کیا چھس ونان یت گھرس کیا کورت یہ گس نہیں یت چھ وتھ ہپر تہ وسان یپر تہ وسان پتہ چھس قرض لون پیوان کڑن پتہ چھ عالی شان پش تہ دیوان ات مکانس سجاوان یہ ذہن گوا اس زانہہ مسجد نبرے رود چھ پیوان تتھ میانس پروردگار سندس گھرس مہ وتھ وسان سہ میون میانس پروردگار سند اس گھر چھ جو اصل گھر ہے جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا من بنا مسجد للہ اور جس کے متعلق ہمیں بشارت بھی سنائی گئی ہے کیا میون زن گو اوکن زاں یہ ذہن گوا زاں ات مسجد پاکس تہ ماب نظر یہ گوا صحیح کن یہ غلط یہ اچھا رود وسان کن اچھ رود وسان کی ادھر ہمارا کبھی ذہن گیا ہی نہیں ہے اچھائی کی طرف دوڑ لگاؤ اچھائی کی طرف سبقت کر لو انشاءاللہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ مکہ المکرمہ پہ مدینہ المنورہ ہجرت کر مدینہ منورہ یہ وت گڑ بنو ہجر حجر پاک پنن ازواج متحرات بنو کا ما بنو پانس خطر بنو حجر پاک بنو کا اس نا بناون اس گھو کن جائے اچھنا گھر چھپر ٹھانڈن اچھنا چھپن جائے ٹھانڈے
لیکن قربان گژھو ٹچس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یم سات مدینہ المنورہ تشریف نیوک ات وچک ات اس حجرے پاک بناون لیکن نہ سب سے پہلے وہاں جو کام ہوا ہے وہ مسجد پاک کی تعمیر سے کیا گئی مسجد پاکش تعمیر مسجد نبیش تعمیر گئی اس دن یتیم بچن ہن زمین اس حضرت سہل تو سہل یمن دن یتیم بچن ہن زمین اس یہ ہیوان اچ خریداری گسا یہ زمین کم سن بچن ہن پتہ چھ لگان یہ دن یتیم بچن ہن ام بچ بلاؤن یوا اور یہ زمین رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پان ہیوان کت مقرر یہ مکمل گئی اور ون پونس دین دہ دینار گزان مقرر آئے دہ دینار کرنا یہ دہ دینار کڑان کس حضرت ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پونس کم دیت ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعمیر کرنو نبی علیہ الصلاۃ والسلام اتی فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اے ابابکر قبول کرنے پروردگار کوتا قسمت وول چھک قیامت کس صبح تامت یتہ تیت مسجد نبیس مز نماز پرن ٹھیک پریت نمازی ہند ثواب مسجد نبیس مز کوتا ثواب اکس نماز پہ پانچن ساسن نمازن ہند اکس نماز پہ پانچن ساسن نمازن ہند ثواب دس اے ابابکر یہ قیامت کس صبح تامت یہ نماز یت مسجد نبیس مز گژھن پریت نمازی ہند ثواب وتی پریت نمازی ہند ثواب وتی اس کیا کر مے کور دعائے گھر گھر مے کور دعائے شر شر شرو دتک لاسٹس چوب شر شر پوشا کنس یہ ونان مے اس رات صحیح اخ ون مفت صاحب مس ہو دن زند زوس حس رٹا مس کیا شر رٹن دن بہ رٹا پن حس زند زوس بہ دما شرین بغلت مینا شرین پہ بروس ام دن کھکر بہ تا بینک بیلانس بہ تا پراپرٹی پن ناو کر ہا مینا شرین پہ بروس کی دس افسوس یل نہ ٹھیک زند زوس شر سوچ کرنے مرت کرنے سوچ یہ سوچ ہے کہ مفتی صاحب بہ یسان کی پونس کہ اس کے پاس مال ہے وہ مالدار ہے بہت یسان پونس دن مسجد پاکس بہت پروردگار سندس وتہ مز یسان خرچ کرن کیا پتہ شر کرنا پگہ یہ سالے ثواب نہ کرنا دن بہ بینک بیلان شر دینم کھگر میرے یل نہ زند زوس شر سوچ کرنے مرت کت ترانے پتہ یوان مہراز بنت یہ شر ونی تو سہ بٹن ہن گیگ یمن ہندین ہند رخت کرت قبر پہ پہ یوان مرت شربت چو اسی لیے مرنہ برہ کیا کر مرنچ صورت مرنہ برہ کر صحیح اخ اللہ تعالیٰ کر رحم سٹھا مالدار کیا مالدار واریہ اللہ تعالیٰ دتمت خاندار دوپن صبح ہتس روپیے حالیہ واقعہ خاندار دوپن صبح ہتس روپیس أنزِ ژوٹ کتس کتس یہ مسلمان ہند حال دس ہتس روپیس أنزِ ژوٹ تم أن ڈوڈس ہتس غلط کور نا تم کیا أن ڈوڈس ہتس یل واپس آئے دس ثے کیا ڈوڈس ہتس اسی پچاس روپے پر اس نے اپنی بیوی کو طلاق دی پانچن روپین پہ پنہ خاندار طلاق دوں کی خاندار أن ڈوڈس ہتس ژوٹ اتا عیالس کھاو اگر سوزمت چھنے پروردگار لیکن اس بینک بیلانس تھوا میں عزیز بزرگ اور دوستو مے کور عرض مرنہ برہ چو مرنچ صورت کر ہم رکھتے ہیں پیچھے مال اس کیا غیر وکینس گمت زور اس کیا غیر گمت وکینس زور امو وچک نا اس کمزور مین مسلمان بن یہ باسا مسلمان بازرس مز کی باس ام لوگ ام لوگ پرد لوگن پرد مگر یہ لوگن کیا لک پانس کن مائل کرنا خاطر یہ آسان پرد یوت تائیں شلوار آسان یوت تائیں ام لوگ لک مائل کرنا خاطر پانس کن لانت چس پروردگار کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر یہ مسلمان کور باس سن موج خاص کر اس نو نسل پران چھس نا کت کر تمن ون حیا برقرار پروردگار تھن تہد سائے تھن اس پہ قائم اس نو نسل یہ موج اس از عظیم نسل موج یہ باسان مسلمان موج نش کی باسان امس رخت گھس امس آسن کیا غرن ہند رخت گھس آسن امس گوس خوش گھن غر امس مسلمان امس پروردگار سن ضرورت کی اسی لیے میں عزیز بزرگ اور دوستو اس مرنچ برہ مرنچ صورت کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام اس امیر المومنین یمن کیا اس کر یمن نا پارلیمنٹ قائم کر یمن نا بڑ بڑ بنگلہ بناون
امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کور پنژہ ساس مسجد پاک کرک تعمیر تات مجھ تم 900 جامع مسجد تعمیر کران کس عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اس نے چھن اکھ مسجد پاک ہکان بنائت اد میں چھ صدر چھ بنیامت پروا چھ کی بہ گوس آسن کریک نادس پہ بھس اس مالس مز نفر ساسا اس بیس محلس تھومت دباو ات پریشانی کیا چھ دباوا شباوا گوس آسن مگر اندر تو یہ کھوکھلا ہے کیا جواب دیں گے ہم اللہ کے سامنے اسی لیے تو غیر ہم سے جو ہے آج غالب ہو چکا ہے غالب آیا ہے توے آج غیر اس پہ غالب گومت کیا اس پتا تمہ تمہن تہ پتہ اہند کارنام کیا چھ امن پہ آج اٹیک کرن سال امن دبو مسجد کرو بند یہ آج تیار کرنے خاطر امن دبو سپیکر کرو بند بانگ نہ چھ پہ کی دپن ہے نظ یم کال تہ صبح پریزیڈنٹ صاحب نظ گون اعلان کرز مسجد پاکس مسجد پاک کر بند سپیکر کر بند وغیر وغیر کر بند مسجد پاک نظ گھس زیادہ مینار گھس نا تھود آس کی یہ ایمان والا ایسا نہیں ہو سکتا ہے ایمان ول ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے عزیز بزرگ اور دوستوں اسی لیے یم ساتن تہ اس اعلان چھ گسان وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض عدت للمتقین دوڑ لگاؤ اپنی اللہ کی رحمت کی طرف دوڑ لگاؤ اپنی اللہ کی رحمت کی طرف اور حضرت اس میں گڈنے تھا یہ مثال اخ کرے تو بریکن بیان حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہن یم ساتن تو خرچ کم ذہنس مزی یم ساتن تو خرچ کم ذہنس مزی مسجد پاک تعمیر گسان میں دوں گا تو دو اگر آپ نے ٹال دیا سوچو آپ شیطان آپ پر غالب آ چکا ہے تو دبو والا صبح دم اسی لیے یہ مسجد پاک یم خطر کتیا تیار مینار چھ بنا ہر یہ مان خطر یہ انتظامیس خطر یہ ہمس ہمس خطر کر یہ آپ اپنے لیے کر رہے ہیں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو وَإِنْ أَسْجَ أَسْرَجَ سَرْجَن نور اللہ قبرہ یم ساتن اخ انسان مسجد پاکس روشن چھ کرا پروردگار کرس قبر پر نور نور سوزس پروردگار قبر اندر وہ کتیا چھ تیار مسجد پاکس معاونت کرنے خاطر تیار چھا کان سری انشاءاللہ تیار اگر میں ذہنس مز وکینس آو پوری طور لکھناو ناو انشاءاللہ بھائی میں تیار ہوں اپنے ذات کے لیے یہ چھن میں بینک بیلانس تھاوی کہ مے کرن سر شوت کسی آج تک اولاد نے کسی کو وفا نہیں کیا یوم یفر المرء من اخی و امی و ابی و صاحبتی و بنی لکل امرئ منہم یوم اذن شان یغنی قراز اشتامت کس وفا کس اسی لیے اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث ام ساتن ابن آدم مران چھو ام سید اعمال بچھس مے کریا رات پتمی لٹ یارز ام سید اعمال چھو ختم گسا سوائے ترے چیز صدقے جاریہ چھس پات کن عمال صالحہ چن ترے مت اس علم ام پات کن ترومت چھ نمبر ترے اس امس اولاد صالحہ چھ علم اولاد صالحہ صدقے جاریہ تت چھا لکھت بینک بیلانس ما چھ لکھت ہاں آخرتک بینک بیلانس چھ موجود یہ روزان تت بینک بیلانس یہ دنیا پہ منتقل گسان اسی لیے اگر کان یسان چھ بہ کر مسجد پاکس معاونت خدمت بہس یسان مے کرن شر سوچ کی مے گھس تت گھن سوچ مے گھس پروردگار پن پنس سائس تل تھاون اس کے لیے کیا کرنا ہے الکیس من دان نفس وعمل لما بعد الموت مرن بروش مرنچ تیاری کریں ام خطر چھ مسجد پاک مدارس مکاتب اون چھ خاص خیال تھاون یہ کسی کے لیے آپ کو نہیں ہے نہ میں کسی کو کہنے پر آپ کو یہ کہتا ہوں یا آپ کو یہ کوئی کہے بھائی دین کا کام کر لیجیے آپ ٹائم سب دے بس مخصر کر بارز کہاں ون تو دینچ کام کرو حس میں بھی آپ کو کہتا ہوں بھائی آپ دعوت و تبلیغ میں نکلو آپ عالم تو نہیں بن سکتے ہیں تہندے ذہنس مز آئے بھائی یہاں تو تبلیغ والے ہیں شاید مولوی صاحب کو ٹارچر کیا گیا ہے لیکن یاد رکھنا عالم جو بھی بات کہتا ہے ممبر پر کسی کے کہنے پر نہیں کہتا ہے قرآن کے دائرے میں قرآن کو مد نظر رکھتے ہوئے سنن حدیثوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آج اگر دعوت و تبلیغ کی یہاں فضیلت بھی بیان کرتا ہوں یا کروں گا میں اگر آج یت خود بہر پہ چھسنا واللہ یہی تو دعوت کی برکت ہے میرا پورا قبیلہ یہ میں آج جو ہے دعوت کا کام نہیں کر رہا ہوں یا دعوت کے بارے میں نہیں بول رہا ہوں میرا پورا خاندان الحمدللہ خاص کر اس میں ماج قبیل چھ وہ پورا کا پورا جو ہے دعوت و تبلیغ میں انہوں نے زندگی گزاری ہے
مش نانا جان الله تعالى كرنس مغفرت پتم رمضان سمز گو تمن انتقال ہاتھ پیٹ اکھ ہتھ پانچ اس عمر یم ساتن مرن اس اکھ گنٹ اس مرنس دبن کود نہم دبس ڈاکٹرس گاس دبن نہ اس وادی یم ڈسٹرک کپوارک عظیم شخصیت اکھ پیر چھم یم الحاج پیر شمس الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ تہند انتقال گو دبن شمس صاحب ساشک ایت کاپس اچن سدا رمضان اس نا دون شمس صاحب ایت کاپس اچن دا دا یت تبلیغس رحبر ضرورت تمن امیر سن ضرورت اسی لیے بہ ہک نت مجھے جانا ہے اب مجھے جو ہے تبلیغ کی رہنمائی کرنی اب امیر بننا ہے مجھے وہ انتظار کر رہا ہے مجھے تو گویا کہ یہ انسان دنیا مز کران جو کچھ یہ زندگی بھر کر لے گا آخر پہ وہی سب کچھ آتا ہے کس آس پونس پونس کورمت اور سکراتس مجھے یہ آسان جو کچھ کیا ہوگا آخر پہ اس کو وہی کچھ ہوگا اسی لیے میں نے عزیز بزرگ اور دوستو اور بیس بہ آخری کات گزارش کران آز چھو غیر اس پہ حملہ کران کہ دو برو کت میون جوان کت میون مسلمان کت تم ماسٹر حضرات کنک سارے ہند چھس نا ونان کی کت تم ماسٹر حضرات یمن ننس مودانس مز غیر کل بون کن کرناوان چھو پچک سجدہ کرناوان کت تم ماسٹر حضرات یم بت بناوان چھو مسلمان بچن بت بناوان چھو میں پنجمہ جمعہ تہ کور عرض آج چھس بہ عرض کر بت بناوان پچھ سجدہ یمن سہ طواف کرناوان پوجا کرناوان یمن یم پنہ پنو پونسو خاطر اپنی نوکری کے لیے اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں میں نے پچھلی مرتبہ بھی یہ کہا تھا لعنت اس پیسے پر جو ہمارا ایمان ہم جو ہمارا جس پیسے سے ہمارا ایمان خراب ہو جائے جس نوکری سے ہمارا ایمان خراب ہو جائے لعنت اس پیسے پر لعنت اس پیسے پر آج کچھ میں مسلمان کہیں دو برو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک کم بخت نے بوڑھا کہا کچھ مسلمان ون مچھا کن کی چھ ایک شخص کھڑا ہوا کچھ دنوں پہلے الیاز باللہ خاکم بدم دبن ان کا یہ بوڑھا جو ہے اس نے 14 شادیاں کی تھی اس بوڑھے نے چھوٹی بچی کے ساتھ شادی کی ہے کیا یہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر ان کی ذات پر حملہ نہیں ہے کہاں ہے میرا مسلمان کہاں ہے میرا جوان سویا ہوا ہے بینک بیلانس کے پیچھے پڑا ہوا ہے مکان بنانے کے لیے پیچھے مکان بنانے کے لیے جو ہے دوڑ دھوپ کر رہا ہے دین کو جو بھی ہو جائے دین سیگش تگش پرواہ چڑھ کے لیکن یاد رکھو اگر ہمارے اندر دین کا جذبہ نہیں ہوگا اگر ایسے قوم کے اندر اگر قوم کے اندر ایسے لوگ موجود ہو جن کو آواز آئے گی دین کے خلاف جو ہے آپ کو برا بلا کہا جاتا ہے تہندس دینس پہ حملہ گسا پتہ روزی قوم خاموش تو ان کے لیے جو ہے دردناک عذاب ان پر جو ہے پہلے دنیا پر ہی عذاب آنے والا ہے آخرت میں تو ان کا عذاب ہی عذاب ہوگا یم ہلاکت کن گسان یم انسان اسی لیے میں نے عزیز بزرگ اور دوستو ہوشیار گھو پنہ دین اسلام رز رٹو نبی صاحب علیہ الصلاۃ والسلام ہندس مبارک طریقس سنت تھو بتس پہ اتھ چھ پھش کن بنا کیا جواب دیکھ پگہ روپس کن یتھ کلس پہ تھو ٹوب تہ عوام شریف دت کلس پہ یہی تو تھپڑ ہیں گیروں کے لیے اسی لیے میں نے عزیز بزرگ اور دوستو یہ کیسا میں عرض کور پنس پروردگارس کن کرو دعا عرش والس خدا دس عرش والیا اس سارے دہ نیک کامن کن بڑھن توفیق نیک کامن کن بڑھن توفیق یہ کیسا میں عرض کور خاص کر تعمیر کرنے خاص اس میں معاونت کرنس مز میں کی واقعہ تہ برہ کن عرض کر آئے کریمہ احادیث پاک ساری شاہ انشاء اللہ تیار یمس تہ مسجد پاکس مز ذہنس مز آو بہ کر مسجد پاکس مز یہ وہ اس کو ٹالن مت ٹل زو نی کی اراد کر زو پک ان شاء اللہ ناؤ لکھو انتظامیہ کے سامنے جاؤ نام لکھاؤ تو ان شاء اللہ یہاں بھی ہم کامیاب ہوں گے وہاں بھی کامیاب ہوں گے اللہ تعالیٰ دین سارنے ون خود بوزن خود عمل توفیق.